बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अयाज़ वाघा और आप देख रहे हैं इन्फो एट अयाज़। नाज़रीन, पाकिस्तान की तारीख़ के सबसे ज़्यादा कंट्रोवर्शियल और रिग्ड इलेक्शन कल 8 फरवरी को हुए, जिनके नताइज 29 घंटे गुजरने के बावजूद भी अभी तक मुकम्मल तौर पर नहीं आए। पाकिस्तान में नेशनल असम्बली के 266 हल्के हैं जिन पर डायरेक्ट इलेक्शन होनी थी। उनमें से अभी तक 233 हलकों के नताइज आए हैं। 32 हलकों के नताइज आना अभी बाकी हैं। एक हलके पर इलेक्शन पोस्टपोन हो चुके हैं और उन 233 हलकों में से जिनके नताइज आ चुके हैं उनमें से सबसे ज़्यादा सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हिमायत याफ्ता उम्मीदवार हैं उनके पास हैं। दूसरे नंबर पर PMLN है। PMLN के पास इस वक्त 64 सीटें हैं और ये जो 64 सीटें हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास, इनमें से आधी से भी ज़्यादा सीटें धांधली से उनको जितवाई गई हैं, ज़बरदस्ती उनको जितवाई गई हैं। वोटर्स के वोट के तकद्दुस को तबाह बर्बाद कर कर उनको जितवाया गया है। मियां नवाज शरीफ साहब जिस तरह मानसेरा में हारे हैं, इसी तरह NA 130 लाहौर में भी हार चुके थे डॉक्टर यास्मीन राशिद से, बहुत बड़े मार्जिन से हार चुके थे, लेकिन उनको जितवाया गया। सियालकोट में उस्मान डार की वालदा से ख्वाजा आसिफ बहुत बड़े मार्जिन से हार चुके थे, लेकिन उसको भी जितवाया गया। मरियम नवाज़ हार चुकी थी, उसको भी जितवाया गया। हमज़ा शहबाज हार चुका था आलिया हमज़ा से, वो जेल में है, बहुत बड़ी लीड से वो जीत रही थी, उसको हराया गया। तो कहाँ कहाँ मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार को धांधली से नहीं जितवाया गया। वोटर्स के वोट के ऊपर डाका डाला गया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोट के ऊपर डाका डाला गया, बहुत बड़ी बेरहमी से डाका डाला गया। खैर, ये तो पाकिस्तान का बच्चा जानता था कि ये जो इलेक्शंस हैं ये एक फ़िक्स गेम है, ये कोई फ्री एंड फेयर इलेक्शन होने नहीं जा रहे। एक ख़ास पार्टी को जितवाने की कोशिश हो रही थी, एक ख़ास पार्टी को जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी है उसको दीवार के साथ लगाने की कोशिश की गई थी, जो कि अभी तक भी जारी है। उनको कैंपेन नहीं करने दी गई, उनका झंडा उठाने पर पाबंदी थी, पार्टी का जो बानी है उसका नाम लेने पर पाबंदी थी, उसका नारा लगाने पर पाबंदी थी, पता नहीं उसके कागजात मुस्तरद किए गए, इमरान खान साहब के कागजात मुस्तरद किए गए। मतलब कोई नाइंसाफ़ी और जबर की इंतहा कर दी इन्होंने। लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान की गजूर अवाम, गैरतमंद अवाम वो निकली है। उन्होंने बहुत बड़ी तादाद में निकली है, ख़वातीन बहुत बड़ी तादाद में निकली हैं। उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट किया और उस वोट पर बड़ी बेरहमी से डाका डाला गया। अगर डाका ना डालता तो 266 सीटों में से 180-185 सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिक्योर कर चुकी थी, जीत चुकी थी, लेकिन उनको हराया गया। इस्लामाबाद की तीनों सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत चुकी थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हिमायत याफ्ता उम्मीदवार हैं वो जीत चुके थे। मैंने बज़ात खुद कल इलेक्शन का मुशाहिदा किया। मेरे पास ACP का ये एक्रेडिटेशन कार्ड भी था। मैं कि 9 पोलिंग स्टेशंस पर गया और उन 9 पोलिंग स्टेशंस पर पोलिंग का अमल बड़ा स्मूथ जा रहा था, लेकिन मैं जहाँ भी गया और पोलिंग कैंप जो उम्मीदवारान के जो पोलिंग कैंप बने हुए थे उनका मैंने विज़िट किया, तो PTI के जो कैंप्स थे वो खच्चा खच वोटर से भरे हुए थे।
نوجوان ووٹرز کی بہت بڑی تعداد تھی جو کل نکلی ووٹ ڈالنے کے لیے، اور خصوصاً خواتین کی بہت بڑی تعداد میں اسلام آباد میں خواتین نکلی ووٹ ڈالنے کے لیے۔ پھر میں نے ایگزٹ پول کیا، میں نے کوئی 27 لوگوں سے انٹرویو کیا، ان 27 لوگوں میں سے 22 لوگوں نے کہا کہ ہم نے پی ٹی آئی کو ووٹ کیا، اور ان 22 میں سے باقی کے جو 5 لوگ تھے ان میں سے ایک نے پی ایم ایل این کا کہا، اور باقی 1-2 جماعت اسلامی کے اور ایک ٹی ایل پی کا تھا۔ تو یہ مطلب صورتحال تھی۔ اور پھر شام کے وقت جب کاؤنٹنگ کا عمل ہو رہا تھا اور جب نتائج آئے تو ساتھ والے G9 میں جو 5 پولنگ سٹیشنز تھے، اور ان 5 پولنگ سٹیشنز پر پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار جیتے اور بہت بڑے مارجن سے جیتے، اور یہی صورتحال اوورآل تقریباً پورے اسلام آباد کی تھی، لیکن اس کے باوجود ان کو ہرا دیا گیا۔ تو یہ کیا الیکشن ہے؟ اس ملک کے ساتھ مذاق، قوم کے ساتھ مذاق، اور ووٹرز کے ساتھ، ووٹر کی ایک ہوپ تھی، امید تھی اس کو اس الیکشن سے کہ الیکشن اگر فری اینڈ فیئر ہوئے تو ایک نئی حکومت آئے گی، ایک کوئی طاقتور حکومت آئے گی جو اس ملک کے مسائل کے اوپر قابو پائے گی، اور جن مسائل میں ہم پھنسے ہوئے ہیں ان مسائل سے ہمیں نکالے گی، اور مہنگائی کا جو ایک طوفان ہے ہو سکتا ہے یہ ختم ہو جائے، تو ایک غریب آدمی کی جو زندگی ہے وہ شاید کچھ سکھی ہو جاتی اگر فری اینڈ فیئر الیکشن ہوتے۔ لیکن بدقسمتی سے صاف اور شفاف الیکشن نہ ہو سکے، ابھی تک دھاندلی کی جا رہی ہے، ابھی تک رزلٹ روکے ہوئے ہیں، ابھی تک نون لیگ کو جتوانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ 29 گھنٹے گزرنے کے باوجود بھی کچھ حلقوں کے نتائج ابھی تک اس لیے نہیں آ رہے کہ ان کے لیے ان حلقوں میں پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدواروں کو ہرانا مشکل ہو رہا ہے، اور جن کو جتوانا چاہتے ہیں ان کو جتوانا مشکل ہو رہا ہے، نہیں جتوا پا رہے ان کو، اس لیے رزلٹ رکے ہوئے ہیں۔ لیکن اپنی مرضی کے رزلٹ دیں گے، کون کچھ کر سکتا ہے؟ جس کی لاٹھی اس کی بھینس والا قانون ہے ہمارے ملک میں۔ تو اللہ پاک اس ملک کے حال پہ رحم کرے، اس قوم کے حال پر رحم کرے۔ قوم نے اپنا فرض ادا کر دیا، اور قوم نے جناب عمران خان صاحب کے ساتھ جو محبت اور جو وفاداری ہے وہ بھرپور طریقے سے نبھائی۔ عمران خان صاحب کو قطعاً مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ خان صاحب، عوام آپ کے لیے نکلی ہے، عوام نے آپ کو ووٹ کیا ہے، لیکن آپ کے ووٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا ہے۔ اگر ڈاکہ نہ ڈالا جاتا تو آپ 2/3 میجورٹی کیا، آپ تو 80% سے بھی زیادہ جو ہے وہ سیٹیں جیت چکے تھے، لیکن آپ کو ہروایا گیا۔ تو بہرحال ابھی جو حکومت بنے گی، جو ایک کھچڑی بنے گی، ابھی منڈی لگے گی، ابھی ایم پیز کو خریدا جائے گا، ان کا ضمیر فروشی ہوگی، اور ایک جو دوڑ ہے خریداری کی وہ آج سے شروع ہو چکی ہے۔ میاں صاحب نے اناؤنس کر دیا ہے اپنی تقریر میں، شہباز شریف صاحب کی ڈیوٹی لگا دی ہے کہ وہ زرداری صاحب سے بھی ملیں، MQM کی لیڈرشپ سے بھی ملیں، اور باقی بھی جتنی جماعتیں ہیں ان کی لیڈرشپ سے، اور انڈیپینڈنٹ جو پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدوار ہیں ان کو بھی خریدنے کی کوشش کریں، تاکہ کسی نہ کسی طرح ہم سینٹر میں اپنی حکومت بنانے میں کامیاب ہو جائیں، جو کہ لگتا نہیں ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون اپنا وزیر اعظم لانے میں کامیاب ہوگی۔ تو اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، آپ سے درخواست ہے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ویلاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔